भूख मिटाने के लिए इंसान कुछ भी करने और खाने पर मजबूर हो जाता है। हत्ता कि इंसानों को खाते हुए भी देखा गया है। कहत की सूरत में क्या कुछ हो जाता है इंसान सोच भी नहीं सकता। नामीबिया और जिम्बाब्वे के लोग खुराक की बदतरीन कमी का शिकार होकर हाथी और ज़ेबरे तक का गोश्त खाने पर मजबूर हो चुके हैं। हुकूमती सतह पर ऐसे जानवरों को ज़िबा करके कहत ज़्यादा लोगों में उनका गोश्त तकसीम किया जा रहा है। नमीबिया में खुसूसी तौर पर ये जानवरों की तादाद और जानवरों की अक़साम मुख्तस कर दी गई हैं। दिन ब दिन सूरत हाल बद से बदतर और बदतरीन हो रही है। नौबत मुबादा इंसान को खाने तक पहुँच जाए। हालात गुज़श्ता सदी के बुरे कहतों की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। गुज़श्ता सदी में हुआ क्या था? 1943 का कहत बंगाल, जब माओ ने चावलों के बदले अपने बच्चे तक बेच दिए थे। उन इलाकों में चावल ही बुनियादी खुराक है। भूख और अफलास से माओ के दूध खुश्क हो गए थे। लोगों में मुट्ठी भर चावल खरीदने की भी सकत न रही। दोशीज़ाएं खुराक से आधा पेट भरने के लिए किसी भी उम्र, मजहब और नस्ल के शख्स के साथ भाग जाने के लिए तैयार रहती थी। बंगाल के कहत ने मशरकी हिंदुस्तान में 30 लाख से ज्यादा अफराद की जान ले ली। 1959 से 1961 तक चीन में जारी रहने वाले कहत में 45 लाख लोगों के मौत की लकीर पार कर जाने की रिपोर्ट्स मौजूद हैं। ये कहत भी दुनिया के बदतरीन कहतों में से एक है। नमीबिया में 700 से ज्यादा जंगली जानवरों को मारने का मंसूबा बनाने के बाद उनका गोश्त मौत के दहलीज पर पहुंचने वाले लोगों को बचाने के लिए खिलाया जा चुका है। इन जानवरों के खिलाए जाने के बाद भी कहत जारी है। यही लोग गोरे होते तो भूख मिटाने के लिए एक भी जंगली जानवर को ज़िबा न करना पड़ता। भूख से इन मुमालिक के लोग इतने लगर हो चुके हैं कि गिद्ध भी इनकी रूह और जिस्म का नाता टूटने के मुंतज़िर रहते हैं कि इधर इनकी सांस निकले, उधर गिद्ध इन पर झपटे और अपना पेट भर लें। आगे चलने से पहले ये तस्वीर देखिए, इस पर पहले बात कर लेते हैं, फिर नमीबिया और जिम्बाब्वे में कहत का मज़ीद तज़किरा करेंगे। ये तस्वीर हो सकता है कि आपने पहले भी कभी देखी हो, क्योंकि ये दुनिया की चंद मारूफ तरीन तस्वीर में से एक है। भूख से बिलखती तड़पती बच्ची और उसकी मौत के मुंतज़िर गिद्ध की ये तस्वीर जनूबी अफ्रीका से तलक रखने वाले फोटोग्राफर कीवन कार्टर ने कैमरे की आंख में महफूज की थी। इस तस्वीर ने फोटोग्राफर को दुनिया में शोहरत दी, मगर उसके बाद वो बहुत ज़्यादा वक्त ज़िंदा नहीं रह सका और जल्द खुदकुशी कर ली। 1993 में वो सूडान गए ताकि कहत साली से मुतासर अफराद की हालत को दुनिया के सामने ला सकें। वहाँ उन्होंने वो तस्वीर खींची जिसकी बदौलत उन्हें पुल्टर्स अवार्ड मिला। एक गांव में तस्वीर खींचने के बाद वो झाड़ियों की जानिब गए तो उन्हें कुछ आवाज़ें सुनाई दी जो एक करीबुल मर्ग बच्ची निकाल रही थी, जो एक इमदादी मरकज़ की जानिब जाते हुए रास्ते में गिर गई थी। जब कीवन कार्टर बच्ची की तस्वीर खींच रहे थे तो उन्होंने एक गिद्ध को बच्ची के करीब उतरते देखा। इस खित्ते में काम करने वाले फोटोग्राफर को हदायत की गई थी कि वो मुतासिरीन को छूने से गुरेज करें, क्योंकि वो छूत की बीमारी के शिकार हो सकते हैं। तो कीवन कार्टर ने बच्ची की मदद करने के बजाय 20 मिनट ये इंतजार किया कि वो कब गिद्ध अपने परों को खोलता है। ऐसा न होने पर उन्होंने तस्वीर खींच ली और फिर परिंदे को डरा कर भगा दिया। इसके बाद वो बच्ची को इमदादी कैंप की तरफ जाते हुए देखते रहे। वो कैसे चली, कैसे गई, कैसे जा रही थी। इसके बाद उन्होंने एक सिगरेट जलाई, खुदा से बात की और रोने लगे। ये तस्वीर 26 मार्च 1994 को न्यूयॉर्क टाइम्स में शाया हुई और देखने वालों के अंदर तजस्सुस पैदा हुआ कि इस बच्ची के साथ क्या हुआ था, जबकि फोटोग्राफर को इसकी मदद के लिए आगे न आने पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। इस तस्वीर के बायस एक बहस शुरू हुई कि फोटोग्राफर को
اس طرح کے حالات میں خاموش یا الگ تھلگ رہنے کی بجائے متاثرین کی مدد کرنی چاہیے تھی۔ یہاں تک اس بچی کا تعلق ہے تو اس کے بارے میں تحقیقات کے بعد معلوم ہوا کہ کسی نہ کسی طرح وہ گرتی پڑتی امدادی مرکز پہنچ کر بچنے میں کامیاب رہی۔ اس بچی کا انتقال بعد ازاں 14 سال کے بعد ملیریا بخار کے باعث ہوا تھا۔ کیون کارٹر نے اس تصویر کے باعث شہرت پائی اور پلیٹرس ایوارڈ تو اپنے نام کیا، مگر اس روشن دن کی تاریکی کبھی ان کے اندر سے نکل نہیں سکی۔ افسوسناک واقعات کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کرنا ان کی ذہنی حالت کو متاثر کرنے کا باعث بنا، یہاں تک کہ ٹائم میگزین کی ایک اسائنمنٹ کے لیے وہ موزمبیق گئے تو واپسی پر لی گئی تصویریں پرواز ہی میں بھول گئے جو کبھی نہیں مل سکیں۔ اس کے ہفتے کے اندر ہی انہوں نے خودکشی کر لی، جس کے لیے وہ اپنی گاڑی میں ایک پارک گئے، وہاں گاڑی کے سلنسر میں ایک پائپ کو فکس کر کے کار کے اندر لائے اور تمام کھڑکیاں دروازے بند کر کے اسے سٹارٹ کر دیا۔ گاڑی سے خارج ہونے والی کاربن مونو آکسائڈ گیس کے نتیجے میں وہیں وہ چل بسے۔ ان کے آخری خط میں لکھا گیا تھا کہ میں قحط سالی کے شکار اور زخمی بچوں کی قتل و غارت، لاشوں، غصے، تکلیف اور درد کی یادوں کے عذاب میں گھر گیا ہوں۔ خودکشی کے وقت ان کی عمر 33 سال تھی اور جب انہوں نے خودکشی کی تو کیریئر کے حوالے سے وہ ان کے لیے کامیاب ترین سال تھا، جب پولٹر پرائز کے ساتھ ساتھ انہیں امریکن میگزین پکچر آف دا ایئر کا ایوارڈ بھی دیا گیا تھا۔ ان کے والد جمی کارٹر نے خودکشی پر بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کا بیٹا اپنے کام سے جڑے خوف کا بوجھ اٹھائے ہوئے تھا اور وہ اس کے لیے بہت بھاری ثابت ہوا۔ اب پھر آ جاتے ہیں نمیبیا کی طرف۔ نمیبیا 100 سالوں میں بدترین خشک سالی سے دوچار ہے۔ گزشتہ سال ماحولیات، جنگلات اور سیاحت کی وزارت نے اعلان کیا تھا کہ 723 جانوروں کو مارا جائے گا، ان میں 300 زیبرا، 100 نیل گائیں، 83 ہاتھی، 60 جنگلی بھینسیں، 50 جنگلی ہرن اور 30 دریائی گھوڑے شامل ہیں۔ اس پروگرام کا مقصد جنوب مغربی افریقی ملک میں خشک سالی کے اثرات کو کم کرنے میں مدد کرنا ہے۔ نمیبیا نے گزشتہ سال مئی میں ہنگامی حالت کا اعلان کیا تھا کیونکہ خشک سالی کے اثرات مزید بڑھ گئے تھے۔ ایک اندازے کے مطابق 1.4 ملین افراد، تقریباً نصف آبادی کو خوراک کے شدید عدم تحفظ کا سامنا تھا۔ جنوبی افریقہ ہاتھیوں کا گڑھ ہے جہاں 2 لاکھ سے زیادہ لوگ رہتے ہیں۔ یہ جانور بھی خشک سالی سے منفی طور پر متاثر ہوئے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ پچھلے سال پورے خطے میں سینکڑوں موتیں ہوئی ہیں کیونکہ ان کے پانی کے ذرائع خشک ہو گئے۔ نمیبیا جنوبی افریقہ کے ان متعدد ممالک میں سے ایک ہے جو النینو کی وجہ سے تباہ کن خشک سالی کی لپیٹ میں ہے۔ نمیبیا میں اس کے ساتھ گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے بڑھتا ہوا درجہ حرارت بھی قحط کی شدت کو بڑھا رہا ہے۔ یہاں مجھے وہ مشہور 13 اکتوبر 1972 کو پیش آنے والا واقعہ یا حادثہ یاد آ رہا ہے۔ یہ اب یوروگوئے کی فلائٹ 571 حادثے کا شکار ہوئی۔ یہ ایک چارٹرڈ فلائٹ تھی جو یوروگوئے سے چلی جا رہی تھی۔ اس میں ایک رگبی ٹیم کے کھلاڑی، ان کے خاندان کے افراد اور دیگر مسافر شامل تھے۔ یہ طیارہ انڈیز پہاڑیوں میں گر کر تباہ ہوا جس کے نتیجے میں کئی مسافر موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ زندہ بچنے والوں کو انتہائی سخت حالات کا سامنا کرنا پڑا جن میں شدید سردی، برف، خوراک کی کمی اور مدد کے لیے طویل انتظار شامل تھا۔ بچ جانے والے مسافروں کے پاس خوراک ختم ہو گئی اور انہیں زندہ رہنے کے لیے اپنے ساتھی مسافروں کے مرے ہوئے جسموں کا گوشت کھانا پڑا۔ یہ فیصلہ ان کے لیے بہت مشکل تھا لیکن وہ زندہ رہنے کے لیے مجبور تھے۔ یہ مسافر 72 دن تک اس برفانی ویرانے میں پھنسے رہے۔ آخر کار 2 مسافر طویل فاصلے پر پیدل سفر کر کے مدد لینے میں کامیاب ہوئے۔ ان کی مدد سے بچاؤ ٹیم 23 دسمبر 1972 کو پہنچ گئی اور 16 افراد کو زندہ بچا لیا گیا۔ یہ واقعہ انسانی بقا کی ایک غیر معمولی کہانی بن گیا۔ اس سے پہلے کہ زمبابوے اور نمیبیا جیسے قحط کی زد میں آئے ہوئے ممالک کے لوگ اپنی بقا اور سانس و جسم کا ناطہ جوڑے رکھنے کے لیے انسانوں کو کھانے لگے۔ عالمی برادری خصوصی طور پر بڑی طاقتیں جو ہر سال کروڑوں ٹن گندم غیر معیاری قرار دے کر جلا دیتی ہیں، وہ ان کو اپنے جیسا انسان سمجھ لیں اور ان کو بچانے کی کوشش کریں۔ معمولی سے کوشش کریں گے تو یہ لاکھوں انسان زندگی کی طرف لوٹ آئیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔